کروں گا جیسے کہ میں نے خطبے کے دوران جو ہے ایک آیت تلاوت کی جس میں اللہ رب العزت نے اس بات کی گواہی دے دی کہ کہا قد افلح المؤمنون یقیناً وہ لوگ کامیاب ہو گئے جو لوگ ایمان لائے. تو آج میرا جو عنوان ہوں گا وہ ہوں گا مومن کی صفت یا مومن کی صفات, کیوں تو اللہ رب العزت نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 1 میں یہ بات بیان کر دیا, اعلان کر دیا قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو ایمان لائے. تو یہاں اللہ رب العزت نے جو ہے مومنوں کو بشارت دی, مومنوں کو خوشخبری دی, کامیابی کی یاد رکھی. کامیابی کا معنی یہ کہ فلاح کی, آخرت میں نجات کی, آخرت کی آسانی کی, جنت کی نعمتوں کی, جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقامات کی. تو یہاں اللہ رب العزت نے قسم کھا لی, بیان کر دیا, اعلان کر دیا, وعدہ کر دیا ان لوگوں سے جو ایمان لائے کہ وہ لوگ یقیناً کامیاب ہو گئے جو لوگ ایمان لائے, ہے نا. تو دیکھیے اللہ رب العزت نے اس سورت کی شروعات ہی کتنے پیارے انداز سے کی اور فرمایا وہ لوگ کامیاب ہو گئے جو لوگ ایمان لائے, ہے نا. تو ہم اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ ایمان کی کیا اہمیت ہے, اور جو شخص ایمان لائے جیسے اس کے لانے کا حق ہے تو یہ دنیا بھی اس کی انشاءاللہ عزیز کامیاب ہوں گی اور آخرت میں بھی یقیناً وہ جو ہے کامیاب لوگوں میں جو ہے اس کا شمار ہوں گا, یاد رکھیے. ٹھیک ہے, تو یہاں سورت شروع ہو رہی ہے سورہ مومنون کی پہلی آیت تھی سورہ نمبر 23 آیت نمبر 1, اور پہلی آیت میں دیکھیے خوشخبری سنا دی گئی کہ کامیاب ہو گئے, فلاح پا لیے. اب ایک عام زبان میں اگر میں کہوں جو لوگ مینجمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں, وہ لوگ جو خواہشات رکھتے ہیں فلاں بنوں ایسا بنوں ویسا بنوں, وہ لوگ ان لوگوں کی زندگیوں کا مطالعہ کرتے ہیں, اسٹڈی کرتے ہیں جو لوگ ان سے پہلے کامیاب ہوئے ہیں. مثال کے طور پر اگر مینجمنٹ فیلڈ میں آپ جائے تو لوگ مینجمنٹ فیلڈ میں کامیاب جو سی ای اوز گزرے ہیں, چیف ایگزیکٹو آفیسرز, کامیاب مینیجرز کی کیا خصوصیتیں اور صفتیں ہوتی ہیں, کامیاب مینیجرز کیسے تھے, کون تھے, ان کی کیا خصوصیتیں تھیں, ان کی زندگیوں کو چھانتے ہیں, پڑھتے ہیں, مطالعہ کرتے ہیں تاکہ وہ خصوصیتیں, وہ خصلتیں, وہ صفتیں اپنی نفس میں ڈال لیں تاکہ وہ بھی ایک کامیاب کمپنی چلانے والے, کامیاب ایک انسٹیٹیوٹ یا مینجمنٹ چلانے والے, یا ایک کامیاب کمپنی چلانے والے کامیاب انسان بنے. یہ انسانی فطرت ہے. تو آج جو بات میں رکھنے والا ہوں یہ ان لوگوں کے تعلق سے اللہ رب العزت کی گواہی ہے, قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو ایمان لائے. تو ہم ان لوگوں کے تعلق سے آج دیکھیں گے, یہ وہ لوگ ہیں جو دنیاوی اعتبار سے ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے, ہو سکتا ہے ناکام ڈکلیئر ہوئے ہو, ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے, کیوں تو ایمان والے دنیا میں بہت بلند اور بالا مقام رکھتے ہیں, لیکن ہو سکتا ہو کسی دور, کسی زمانے اور کسی زمین اور کسی علاقے میں یہ ناکام کہلائے ہو, لیکن آخرت کے اعتبار سے یہ وہ لوگ ہیں جن کے تعلق سے اللہ گواہی دے رہا ہے قد افلح المؤمنون یقیناً وہ لوگ کامیاب ہو گئے, فلاح پالی, کامرانی پالی, سکسس کو اٹین کر لیا, فیلئر سے بچ گئے اور آخرت کی ہمیشہ والی زندگی میں نعمتوں کو حاصل کر لیا وہ لوگ جو ایمان لائے. تو یہ کتنی اہم بات ہے یاد رکھیے. اور یہ جب آیت نازل ہوئی تھی یہ درحقیقت صحابہ کے لیے آ رہی تھی, اور صحابہ ہی وہ پہلی جماعت تھے جو ایمان والے تھے. تو اللہ نے کہا ایمان والے کامیاب ہو گئے, فلاح پا لیا, سکسس اٹین کر لیا, ہمیشہ کی ناکامی سے بچ گئے اور ہمیشہ کی جنتوں اور نعمتوں میں داخل ہونے والے ہیں. اللہ نے اس چیز کو اعلان کر دیا, تو کیوں نہ ہم بھی ایمان والے بن جائیں جیسے کہ ایمان والے ہونے کا حق ہوتا ہے. مطلب وہ نام نہاد نہیں کہ بس ہاں ہاں ٹھیک ہے ایمان یہ ہے, جیسا کہ اللہ ہم پہ رحم کرے, ہم میں سے اکثر ہوتے ہیں کہ ہم لوگ چونکہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں ایمان کے دعوے دار ہوتے ہیں کہ ہاں ہم ایمان والے ہیں, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایمان والا وہ ہے جس میں کچھ خصلتیں, کچھ خصوصیتیں, کچھ کیریکٹرسٹکس, کچھ صفتیں ہوتی ہیں, بغیر اس کے کوئی بھی شخص کامیاب نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے اس چیز کو سمجھنے کی ہمیں بہت سخت ضرورت ہے, یاد رکھیے بہت سخت ضرورت, اس لیے کہ ہم میں سے اکثر لوگ ایمان کے دعوے دار ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں, لیکن جو ایمان کے تقاضے پورے نہیں کرتے ہیں. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ ایک قفل ہے, قفل ہے, لاک ہے, تو اس کی چابی ہے, تو آپ کسی قفل کی چابی کو بغیر دانت کے تصور کر سکتے ہیں؟ ٹیتھس ہوں گے, دانت ہوں گے, ڈمپلس ہوں گے, گڑھے ہوں گے, ڈیزائنس ہوں گے مختلف جو اندر جا کے لاک کھولتے ہیں. تو اسی طرح اگر ایمان کی بات ہو رہی ہے تو کیا اس سے کوئی تقاضے نہیں ہوں گے؟ جیسا قفل پلین چابی سے نہیں کھلتا ویسا ایمان جو ہے اس کو بھی ان لاک نہیں کیا جا سکتا, اس کے بھی فائدے, اس کے ثمرات نہیں اٹھا جا سکتے جب تک اس کے تقاضوں کو, اس کے کنڈیشنز کو پورا نہ کیا جائے. تو آئیے آج ہم وہ چیز دیکھتے ہیں کہ جس کو اللہ رب العزت نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 1 میں خوشخبری سنا دی کہ کہا کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو ایمان لائے. تو وہ کون لوگ ہیں جو کامیاب ہو گئے,
کیا صفتیں ان کے اندر ہوتی ہیں، کیا خصوصیتیں ہوتی ہیں، کیا خصلتیں ہوتی ہیں، تاکہ جس کی وجہ سے ان کے رب نے ان کو کامیابی کی بشارت دی، ان کو خوشخبری سنائی کہ تم لوگ آخرت کے اعتبار سے سکسیزفل ہو گئے ہو، ہو سکتا ہے دنیاوی اعتبار سے یہ لوگ ناکام نظر آتے ہو، لیکن آخرت کے اعتبار سے رب نے، کائنات کو بنانے والے نے گواہی دے دی کہ ایمان لانے والے کامیاب ہو گئے، قد افلح المؤمنون، فلاح پا گئے، کامرانی پا گئے، جو ہے جنہوں نے جو ہے سکسیز اٹین کر لی جو لوگ ایمان لائے۔ میں سمجھتا ہوں ایمان کسے کہتے ہیں، وہ تفصیلات میں مجھے جاننے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب جانتے ہیں ایمان کیا ہے، کہ اللہ پر ہم ایمان لائے، آمنت باللہ و ملائکتی فرشتوں پر ایمان لائے، وہ کتب اسی کتابوں پر ایمان لائے، وہ رسلی و رسولوں پر ایمان لائے، والیوم الآخری اور آخرت پر ایمان لائے، والقدر خیر و شر و تقدیر پر کہ جیسا اس کا حق ہے ویسا ایمان لائے، ٹھیک ہے، اچھا برا دونوں اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، یہ ایمان ہے، اور جو اس پر ایمان رکھتا ہے وہ ایمان والا کہلاتا ہے، اور ایمان والا ہونے کے ناطے کچھ تقاضے اللہ بتاتا ہے، وہی کنڈیشنز، وہی صفت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہوا ہے اور آپ سمجھتے ہیں دوسرے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو آپ ضرور اسلامک ریسرچ سینٹر کو آپ تعاون کریں، ہمیں ڈونیٹ کریں، تاکہ ہم ایسے ویڈیوز بنا کر دوسروں تک جو ہے پہنچا سکیں۔ آپ اپنی رقم ہمیں بینک کے تھرو یا ویسٹرن یونین کے تھرو بھیج سکتے ہیں، اور ہاں، کوئی رقم چھوٹی نہیں ہوتی، اس رمضان اور آنے والے رمضان بھی آپ ہمیں یاد رکھیں، تاکہ آپ کی زکات و صدقات ہم تک آپ بھیجیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔